الله من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقال الله عز وجل في كتابه العظيم وما بكم من رحمة فمن الله وقال الله تبارك وتعالى فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون وقال الله تبارك وتعالى فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين وقال الله تبارك وتعالى فبأي آلاء ربكما تكذبان وقال الله تبارك وتعالى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها وقال الله تبارك وتعالى لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي بخير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبي بخير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهم منزه عن شريك في محاسن وجوهر الحسن فيه غير منقسم فيا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبي بخير الخلق كلهم محترم بزرگوں دوستوں دنیا میں ایک ایمان والے کو بار بار دینی مجلسوں میں شرکت کرنے کا موقع ملتا ہے کبھی کسی کو بیان کرنے کے لیے اور کبھی کسی کو بیان سننے کے لیے اور بعض لوگوں کو دینی پروگرام منعقد کرنے کے لیے بھی اللہ تعالیٰ شان میں استعمال فرماتے ہیں ہم سے پہلے جو ہمارے بھائی بہت قیمتی باتیں بیان فرما رہے تھے ان باتوں کو ذہن میں رکھ کر کے کہ اسی سلسلے کی یہ بات بھی سماعت فرمائیں کہ بعض دفعہ نیت صالح ایک معمولی عمل کو بہت قیمتی عمل بنا دیتی ہے اور بعض دفعہ نیت فاسد ایک قیمتی عمل کو بیکار کر دیتی ہے انسان جب بھی کوئی قدم اٹھاتا ہے کوئی کام کرتا ہے تو اس کی کوئی نہ کوئی نیت ضرور ہوتی ہے کوئی نہ کوئی مقصد ذہنوں میں ضرور ہوتا ہے کوئی نہ کوئی ارادہ ضرور ہوتا ہے ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ انسان کوئی کام کرے اور مقصد کچھ بھی نہ ہو کچھ نہیں تو کم سے کم تفریح اٹھانا تو مقصد ہوتا ہی ہے جب بھی کبھی ہم دین کی مجلس میں شریک ہوں چاہے بیان کرنے کے لیے جانے کا موقع ملتا ہو چاہے بیانہ سننے کے لیے موقع ملتا ہو تو اپنی نیتوں کو صحیح کرنا بہت زیادہ ضروری ہے بیان کرنے والے کو نیت کرنی ہوتی ہے کہ میں حق بات کہوں گا حق طریقے سے کہوں گا اور اس نیت سے کہوں گا کہ مسلمانوں تک اللہ کے دین کا پیغام پہنچے اللہ اور اللہ کے نبی کے ارشادات مسلمانوں تک پہنچیں اور اس وقت عمل کرنے والے بن جائیں مجھے اس سے غرض نہیں ہے کہ سننے والے میری تعریف کریں اس سے غرض نہیں ہے کہ میری شہرت ہو مجھے تو غرض یہ ہونی چاہیے بیان کرنے والے کو کہ اللہ کے دین کی بات امت تک پہنچے اور یہ ہمارا فرض ہے اور امانت داری کے ساتھ دیانت داری کے ساتھ ترحم کے ساتھ تنقید سے بچ کر کے دل سوزی کے ساتھ دین کے بات امت تک پہنچانا یہ نیت اگر ہوگی تو اللہ تعالیٰ شان ہو اس بیان میں تاثیر پیدا کرتے ہیں اور سننے والے کو بھی اپنی نیت کا صحیح کرنا ضروری ہے اور بعض دفعہ سننے والے کو نیت کا ایک بگاڑ ہوتا ہے اور اس کا پتہ بھی نہیں چلتا اسے کہ میری نیت کے اندر خرابی ہے مثلاً بیان سننے کے لیے ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے اور امش نیت بوچھ کس کس کن کرے بیان میں دیکھوں گا کون کا کس کا بیان زیادہ اچھا ہوگا کس کا بیان زیادہ مزیدار ہوگا کس کے بیان میں عجیب عجیب باتیں سننے کو ملیں گی کس کا سٹائل بڑا عجیب ہوگا یہ اس غرض کے لیے جو انسان بیان سننے کے لیے بیٹھتا ہے اس کے معنی یہ ہیں
کہ وہ بیان سننے نہیں بیٹھا ہے بلکہ بیان کرنے والوں کا امتحان لینے بیٹھا ہے, بیان کرنے والوں کو نمبر دینے بیٹھا ہے, اس کو چیک کرنے کے لیے بیٹھا ہے, اس کی طبیعت ہی فاسد ہو, اور اس کے بعد پھر ایسا ہو سکتا ہے کہ اسے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. وہ یہ تو کہہ سکے گا زبردست بیان کیا سب, مگر کیا ہو اس کی شروع پتا کیا ہو, کیا سا بیان کرو دبن ہے مزدار بیان ہو, مگر کیا بولنے کی کیا بول رہے ہیں. اس کو کہتے ہیں ایک کان سے بٹھانا اور ایک کان سے نکال دینا. بیان کرنے والے کو بھی اپنی نیتوں کا صحیح کرنا ضروری ہے, اور بیان سننے والے کو بھی اپنی نیتوں کا صحیح کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. ہمارے جو مدرسوں میں کتابیں پڑھائی جاتی ہیں ان میں سب سے اہم اور سب سے عظیم الشان اور سب سے اخیر میں پڑھائی جانے والی کتاب بخاری شریف ہے, جس کو امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے نقل کیا لکھا ہے. تو امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ چونکہ عجیب کمالات کے انسان تھے, بلکہ اس کو کہتے ہی ہیں علم حدیث کا امیر المومنین. امام بخاری کو لقب دیا جاتا ہے علم حدیث کا امیر المومنین محمد ابن اسماعیل ابن ابراہیم بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ. انہوں نے جو کتاب لکھی ہے بخاری شریف, اس کا نام بخاری نہیں ہے, اس کا نام ہے الجامع الصحیح المختصر المسند المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و سننہ و ایامہ. وہ زیوٹ ناو چاہ اچھا شاہدت مصطفیٰ ناو بخاری شریف, لیکن بخاری کوئی نام نہیں ہے, نام ہو بھی نہیں سکتا. یہ بخارا تو شہر کا نام ہے, اور بخارا شہر کے رہنے والے کو کہیں گے بخاری, بخارا کا رہنے والا. اس کا کشمیری شریف اشن کا ناو ہے, اس کا لاہوری شریف اچن کا نہ ہو, دہلوی شریف اچن کا نہ ہو, یہ لیکن بخاری شریف جو ہی نہ کہنا ہو, مگر چونکہ رائج ہو چکا ہے اس لیے اچھا کتاب ہونا بخاری شریف, ورنہ نہ ہو چنیے نہ ہو جو اصلی الجامع المختصر المسند الجامع الصحیح المسند المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ایامہ و صفاتہ و تقریراتہ اخنا یوزر نہ ہو. تو امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے ارادہ کیا میں کتاب لکھوں گا اور حدیث کی کتاب لکھوں گا, اس میں بہت سارے مقصد ان کے تھے. تو سب سے پہلا سوال ہے کہ آغاز کہاں سے کریں, تو انہوں نے بہت عجیب نقطہ ذہن میں رکھا جو باقی کسی کے ذہن میں وہ نقطہ نہیں آ سکا محدثین کے, جو امام بخاری کے ذہن میں نقطہ آ گیا. اور وہ نقطہ یہ آیا کہ سارا دین ڈپینڈ کرتا ہے وہی پر, ایمان ہو, اعمال ہوں, نمازیں ہوں, روزے ہوں, زکوٰۃ ہوں, خیرات ہوں, اخلاقیات ہوں, معاملات ہوں, جس چیز کے متعلق جو بھی اللہ کا حکم آیا ہے وہ تبھی تو ہم تک پہنچا ہے جب وہی نازل ہوئی ہے. خالق اور مخلوق کے درمیان رابطہ وہی ہے, وہی کے علاوہ کوئی رابطہ نہیں. تو پہلے وہی کو ڈیفائن کر رہا ہے کہ وہی ہے کیا چیز, اس لیے وہ سب سے پہلے وہی کا بیان دیا. کسی محدث نے نہیں, کسی فقیہ نے نہیں, کسی ولی نے نہیں, سب سے پہلے وہی کا بیان اپنی کتاب میں شروع کیا ہو کسی نے نہیں, صرف امام بخاری. کوئی محدث شروع کرتا ہے ایمان سے, کوئی محدث شروع کرتا ہے طہارت کا بیان, کوئی محدث شروع کرتا ہے کوئی اور چیز, وہی کے بیان سے کسی نے شروع نہیں کیا, صرف امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ کا یہ امتیاز ان کی خصوصیت ہے کہ انہوں نے اپنی کتاب میں سب سے پہلے وہی کا بیان نقل کیا, اور اس لیے نقل کیا کہ انسانوں تک جو اللہ کا حکم پہنچتا ہے وہ وہی ہی کے ذریعے پہنچتا ہے, اس کے علاوہ اور کوئی ذریعہ انسان تک اللہ کی بات پہنچنے کا نہیں ہے. یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر ہر بندے سے آ کر خود کتاب کرے, دنیا کا چھوٹا سا حکمران بھی مخلوق کے ہر آدمی سے ملنے کو تیار نہیں ہوتا, وہ بھی اپنے کارندوں کے ذریعے سے آرڈر بھیجتا ہے. بس ٹھیک اسی طرح سے اللہ تعالیٰ شانوں نے اپنے مخصوص بندوں کے ذریعے سے انسانوں تک اپنا دین بھیجا, وہ فرشتوں کے ذریعے سے نبی تک پہنچا, نبی کے ذریعے پھر انسانوں تک پہنچتا ہے, تو وہی سے آغاز کیا. مگر وہی سے آغاز کرنے کے ساتھ ہی ان کے خیال میں آ گیا کہ گوڑے پاس نیت پانی ٹھیک کر, میں اپنی نیت بھی ٹھیک کروں گا اور جو پڑھنے والے ہوں گے ان کی نیت بھی صحیح ہو جانی چاہیے اور جو پڑھانے والے ہوں گے ان کی نیت بھی صحیح ہو جانی چاہیے, لہٰذا سب سے پہلے حدیث نقل کی انما الاعمال بالنیات. امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلی حدیث جو اپنی کتاب میں نقل کی ہے وہ انما الاعمال بالنیات والی حدیث نقل کی ہے, اور سند اس طرح سے ہے, امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ مجھ سے حدیث بیان کی حمیدی نے, اور حمیدی نے حدیث سنی ہے سفیان ابن عیینہ سے, اور سفیان ابن عیینہ نے حدیث سنی ہے یحیٰ ابن سعید سے, اور یحیٰ ابن سعید نے حدیث سنی ہے محمد ابن ابراہیم تیمی سے, اور محمد ابن ابراہیم تیمی نے حدیث سنی علقمہ ابن وقاص سے, اور علقمہ ابن وقاص کہتے ہیں کہ میں نے مسجد نبوی کے اندر بیان سنا جب حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ممبر پر کھڑے ہو کر کے کہا
فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انما الاعمال بالنیات. ہم لوگ جب اس حدیث کو پڑھتے ہیں یا پڑھاتے ہیں اس طرح کرتے ہیں. امام بخاری کہتے ہیں حدثنی الحمیدی قال حدثنی سفیان قال حدثنی یحیٰ بن سعید الانصاری قال حدثنی محمد بن ابراہیم التیمی قال حدثنی علقمۃ بن ابی وقاص انہ سمع علی المنبر عن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال یقول المنبر سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انما الاعمال بالنیات وانما لابن ما نوى فان کانت ہجرته الی دنیا یصیبها او الی امرأۃ یتزوجها فہجرته الی ما هاجر الیہ. تو سب سے پہلے امام بخاری نے یہی حدیث نقل فرمائی ہے تاکہ میری نیت یعنی لکھنے والے کی نیت بھی صحیح ہو جائے اور پڑھانے والوں کی نیت بھی صحیح ہو جائے اور پڑھنے والوں کی نیت بھی صحیح ہو جائے. اور ریفرنس دیا کس بات کا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا اگر کسی نے سب سے عظیم الشان عمل جو اس زمانے میں ہوتا تھا ہجرت کا, اگر یہ عظیم الشان ہجرت کا عمل دنیا کمانے کے لیے کیا تو دنیا کے لیے ہجرت مانی جائے گی, ہجرت اللہ کے لیے نہیں مانی جائے گی. حالانکہ ہجرت وہ عظیم الشان عمل تھا جس کی بنا پر مسلمانوں کو وہ عظیم لقب ملا جن کو کہتے ہیں مہاجرین, اور مہاجرین کا مقابلہ بعد میں مدینے کے انصار بھی نہیں کر سکے. ہجرت جیسا عظیم الشان عمل اگر نیت ہوگی نیت ہوگی دین تو بنے گا ہجرت, اور اگر دین کی نیت نہیں ہوگی تو پھر کیا بنے گی وہ؟ کہ جس نے ہجرت کی یم پنون وطن کرو خاندر کرنے خطر یم وطن پنون وطن کرو بزنس کرنے خطر صبح نے انہیں مہاجر مہاجر تو تبھی بنے گا جب دین کے لیے کوئی ہجرت کرے گا. بس ٹھیک اسی طرح سے جب ہم دین کے کسی مجلس میں شریک ہوں اور ارادہ ہمارا دین کے بعد سننے کا ہو تو اپنی نیت صحیح کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. اور نیت صحیح کرنے کے معنی کیا ہیں؟ بس نیت یہ کرنی چاہیے یا اللہ اس مجلس میں مجھے دو تین گھنٹے یا چار پانچ گھنٹے بیٹھنا ہے, جیسے میں جیسے آپ کے بہت سارے بھائیوں کا ارادہ ہوگا کہ ہم یہاں مجلس میں شرکت کریں گے اور مختلف علماء آئیں گے اور وہ بیانات کریں گے اور وہ انشاءاللہ عشاء تک یا جب تک بھی مجلس ختم ہوگی اس پورے عرصے میں دین کے قسم قسم کے موضوعات پر گفتگو ہوتی رہے گی. بعض بزرگ بیان کریں گے مسلمانوں کے عقیدے کیسے ہونے چاہیے, بعض بزرگ بیان کریں گے مسلمانوں کے اعمال کیسے ہونے چاہیے, بعض بزرگ بیان کریں گے مسلمانوں کو کن کن برے کاموں سے بچنا چاہیے, بعض بزرگ بیان کریں گے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت مقدسہ کیا. غرض ہے کہ جن جن موضوعات پر جیسے جیسے بیانات ہوں گے وہ سب کے سب قیمتی ہوتے ہیں, محنتوں کے ساتھ ذہنوں میں رکھے ہوئے ہوتے ہیں, اس لیے بہت دلچسپی کے ساتھ بہت شوق کے ساتھ بہت جذبے کے ساتھ اور بہت زیادہ فکر مندی کے ساتھ یاد رکھنے کی نیت سے جو بیانات سنے جائیں گے اس کا نفع ضرور ہوتا ہے. اور اگر یاد نہیں بھی رکھیں گے تب بھی بہت بڑا نفع ہے, وہ یہ یاد اگر نہیں بھی رکھیں گے تو مجلس میں شرکت کا فائدہ تو ہوا ہی, مگر اگر یاد رکھنے کی نیت سے سنیں گے تو اور زیادہ فائدے ہوں گے. کم سے کم وہ حدیث ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ شانہ ہمارے حق میں اس حدیث کا مضمون پورا فرما دیں. فرمایا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر اللہ امرأً سمع مقالتی فوعاها وأداها تر و تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ نے اس انسان خوش و خرم رکھے اللہ تعالیٰ اس انسان کو جسے میری بات سنی فوعاها پھر اس کو یاد رکھا وأداها دوسروں تک پہنچایا فرب مبلغ او عام سامع بہت سارے بھائی ایسے ہوں گے جن تک دین کی بات پہنچائی جائے گی اور وہ زیادہ یاد رکھیں گے اس بات کو بمقابلے ان لوگوں کے جن تک یہ بات میں نے پہنچائی ہے. انہوں نے فرمایا جن تک میں نے بات پہنچائی ہے یہ جب دوسروں تک بات پہنچائیں گے ہو سکتا ہے وہ لوگ ان سے زیادہ یاد رکھنے والے ہوں. اور بب لگن اواد انسامین ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ شانو ہمارے حق میں یہ دعا قبول فرمائیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس ارشاد کی بنا اگرچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد کا وقت کا مزداد تو محدثین ہیں اور یہ محدثین کے بارے میں ہمارے بارے میں نہیں ہو سکتی ہے, مگر اللہ کی شان سے کوئی بعید نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ شان و فہم کہ یہ میرے بندے میرے نبی کی بات سننے کے لیے بیٹھے تھے, جذبے صالحہ سے انہوں نے سنا, نیت خالص سے انہوں نے بات سنی اور اس کے بعد یاد رکھی اور دوسروں تک پہنچایا. دوسروں سے مراد چاہے بیوی بچے کیوں نہ ہوں, دوسروں سے مراد چاہے اپنے دوست احباب کیوں نہ ہوں, ان تک یہ بات پہنچائی ہے. ان کو بھی وہ اجر عطا کروں گا جو میں ان مخصوص اپنے بندوں کو عطا کرتا ہوں جو اصل میں محدثین کہلاتے ہیں. بہرحال اسی جذبے کے ساتھ انشاءاللہ ہمیشہ معمول بنائیں گے کہ جب کبھی دینی مجلس میں شرکت ہو تو وہاں اسی نیت کے ساتھ بیٹھنے بات سننی چاہیے کہ جو بات یہ سنائیں گے اگر یہ بات مجھے پہلے سے معلوم ہے تو اور زیادہ تکرار ہوگا, دوبارہ یہ بات سنائی جائے گی اور زیادہ پختگی آئے گی. اگر یہ بات مجھے معلوم نہیں ہے تو پہلی مرتبہ مجھ تک یہ بات پہنچے گی, اس بات پہنچنے کی وجہ سے
میرے علم میں اضافہ ہوگا. اب اگر یہ عمل کرنے کی بات ہے تو میں عمل کروں گا, اور اگر یہ بچنے کی بات ہے تو مجھے اس سے بچنا ہے, اور اگر عمل کرنے کی بات ہے میں پہلے سے اس پر عمل کر رہا ہوں, بہت اچھا, اللہ کا فضل ہے. میں اس کے بعد کیا کروں گا, میں مزید پختگی کے ساتھ عمل کروں گا. اور اگر یہ بچنے کی بات ہے اور میں بچا ہوا ہوں تو بہت اچھا ہے, میں آئندہ بھی اس میں بچنے کو اسی طرح سے اہتمام کروں گا. یہ نیت کرنی ہوتی ہے. جیسے انسان کسی ڈاکٹر کے پاس جائے تو اس جذبے کے ساتھ جاتا ہے کہ جو دوائی یہ کھانے کو دے گا مجھے وہ کھانی ہے, اور جو پرہیز یہ بتائے گا اس کا مجھے پرہیز کرنا ہے. دنیا کا کوئی بیمار ایسا نہیں ہے جو کسی ڈاکٹر کے پاس جائے یہ سوچ کر کہ کیسا یہ دوا بند تکھم بزو ہے, جو یہ دوا بولے گا میں وہ کھاؤں گا نہیں, اور جو پرہیز بتائے گا میں اسے پرہیز بھی نہیں کروں گا, مگر جاؤں گا ڈاکٹر کے پاس ضرور. اور اگر کوئی بیمار یہ غلطی کرتا ہے کہ وہ ڈاکٹر کے پاس جائے اور دوائی معلوم بھی کرے مگر نہ کھانے کا ارادہ ہو نہ دوائی لائے گا, یا کوئی بیمار ڈاکٹر کے پاس جائے اور وہ نہ پرہیز کرنے کا ارادہ رکھتا ہو, یا ڈاکٹر کے پاس نکلنے کے بعد کہے گا نہ میں کھانے والی دوائی کھاؤں گا نہ میں پرہیز کرنے والی چیزوں سے پرہیز کروں گا, ظاہر ہے یہ بیمار کبھی بھی تندرست ہو ہی نہیں سکتا. بیمار تو جاتا ہی ہے ڈاکٹر کے پاس اس نیت سے کہ جن چیزوں کا جو مجھے پرہیز بتائے گا ان چیزوں کا میں پرہیز کروں گا, اور جن چیزوں کے مجھے کھانے کو کہے گا ان چیزوں کو میں کھاؤں گا. کھانے والی چیزیں کھانی ہیں یعنی کرنے ہیں, اور بچنے والے کاموں سے بچنا ہے یعنی پرہیز. اسی طرح سے اللہ کا دین ہے, اس میں کچھ چیزیں کرنے کی ہیں ان کو اعمال و فرائض و سنن کہتے ہیں, اور کچھ چیزیں بچنے کی ہم کو حرام کہتے ہیں. کرنے والے کام کرنے ہیں, بچنے والے کاموں سے بچنا ہے, اسی کا نام مکمل دین. آج جب مسلمانوں کو میٹر لگا کر کے دیکھتے ہیں اور دوسروں کا میٹر لگا کے دیکھیں, ہم اگر اپنے آپ کا جائزہ لیں گے تو نقشہ سامنے آتا ہے کہ مسلمان چار قسم کے, چار قسم مسلمان سے دنیا سے. قسم نمبر ایک, وہ مسلمان جو ہر فرض کو انجام دے رہے ہیں اور ہر حرام کام سے بچتے ہیں, اور بیچ میں کوتاہی ہو جاتی ہے تو توبہ بھی کر لیتے ہیں. کرنے والے کام کر رہے ہیں اور بچنے والے کاموں سے بچ رہے ہیں. کرنے والے کاموں میں کبھی کوتاہی ہو گئی تو بے قرار ہوتے اور توبہ کرتے ہیں, اور بچنے والے کاموں سے بچتے بچتے اگر وہ کام کبھی ہو گیا تو بے قرار ہوتے اور توبہ کرتے ہیں. بس ہم فرض کرتے ہیں لڑکا نماز پڑھنے کا پابندی کر رہا ہے مگر کبھی دیر سے آنکھ کھل گئی, جاگ نہ سکا, جب دیر بیدار ہوا تو کہا نماز دیجیے قضا گم, اس کو قلق ہو گیا, اس کو دکھ ہو گیا, اس کا افسوس ہو گیا, اور اس کے بعد پھر اس نے 8-9 بجے اٹھ کر کے نماز پڑھی, یہ خیر افسوس ہوا اسے, دیر سے نماز پڑھی اور افسوس بھی ہوا. تو ایمان کی علامت ہے, دیر سے جاگنے پر افسوس ہونا یہ ایمان کی علامت ہے. پھر نماز ادا کرنا اور ساتھ میں یہ سوچنا جیسی نماز ہونی چاہیے ویسی نہیں ہے, یہ ایمان کی علامت ہے. ایک مرتبہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں تھے, صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ بہت زیادہ تھکاوٹ ہو گئی ہے تو اس لیے تھوڑا سا آرام کرنا چاہیے. حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی آرام کرنے کی, مگر ساتھ میں فرمایا نماز فجر کی نماز کے لیے بیدار کون کرے گا. چنانچہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھ ایک دوسرے صحابی کی ڈیوٹی لگ گئی کہ آپ فجر کی نماز کے لیے تمام لوگوں کو بیدار کریں گے, اور اس میں باقی تمام لوگ سو گئے. حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے اپنے ساتھی سے کہا ہم دو کی ڈیوٹی لگی ہے, ایسا کرو تم بھی سو جاؤ, میں تو جاگ ہی رہا ہوں اور میں نفلیں پڑھ کر کے تہجد پڑھ کر کے بیٹھا رہوں گا, انتظار کرتا رہوں گا, جو ہی صبح صادق ہو جائے گی میں کھڑے ہو کر اذان پڑھوں گا, تم کو بھی جگاؤں گا, سارے کاپنے والوں کو جگائیں گے. اس نے کہا بہت اچھا. چنانچہ وہ صحابی تو لیٹ گئے, حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی تہجد کی نماز ادا کی, اس کے بعد پتھر کے ساتھ ٹیک لگا کے بیٹھ گئے, یہ سوچ کر کے صبح صادق جو ہی نظر آئے گی میں کروں گا اللہ اکبر, اسی پتھر کے ساتھ ان کو آنکھ لگ گئی اور ایسی نیند پڑ گئی کہ آفتاب بھی نکل گئے اور تمام صحابہ سوئے ہوئے ہیں, اور حضرت بلال پتھر کے ساتھ سر لگا گیا. سب سے پہلے جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیدار, دیکھا چاروں طرف سے سید اشارہ, آپ اٹھے, صحابہ کی بیدار کی, اور بیدار کرنے کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ فرمایا بلال یہ کیا تمہاری تو ڈیوٹی لگائی. حضرت مجھے زندگی میں ایسی پیاری نیند کبھی بھی نہیں پڑی جیسے آج, جس نیند میں چند مزاق. اس کے بعد پھر پوری جماعت کی نماز قضا ہو, اور اس کے بعد پھر یہاں سے اللہ کے نبی علیہ السلام نکلے آگے, اور اگلے میدان میں جا کر کے آپ نے وضو بھی کیا, اگلے میدان میں جا کر کے آپ نے اذان بھی پڑھوائی, جماعت بھی کی اور نماز پڑھی گئی اگلے میدان. ایک واقعہ تو یہ, ایک واقعہ اور بھی اسی طرح سے ہے. بہرحال اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی نماز قضا ہوئی ہے, آرام کی وجہ سے بھی قضا ہوئی ہے, اور ایک مرتبہ دشمنوں کے خطرناک ترین دباؤ کی وجہ سے بھی قضا ہوئی ہے. بخاری شریف میں غزوہ
غزوہ خندق کے بیان میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر ایک مرحلہ وہ بھی آیا کہ دشمنوں کا اتنا خطرناک ترین دباؤ آ گیا کہ آپ مغرب عشاء عصر کی نماز نہیں پڑھ سکے جہاں تک کہ آپ تب ڈوب گئے۔ ایک دن آپ کی ظہر کی نماز بھی قضا ہو گئی، عصر کی نماز بھی قضا ہو گئی، مغرب کی نماز بھی قضا ہو گئی، آدھی رات کے قریب آپ نے چار نمازیں ایک ساتھ ادا کی۔ اور اللہ کے نبی نے فرمایا کیا، اگر دین کی وجہ سے نماز قضا ہو جائے تو کوئی افسوس نہیں، لیس فی النوم تفریط، انما تفریط فی الیقظۃ، اگر کہیں سے انسان نیندر پہ نماز چھٹے شن افسوس، افسوس ہے جس انسان ہوشیار بیدار ہے اور پھر بھی نہیں پڑھ رہا ہے، افسوس اس کے لیے ہے۔ تو بہرحال ایک نوجوان مثلا نمازوں کی پابندی کر رہا ہے، کبھی چھوٹتی ہے تو افسوس ہوتا ہے، یہ اپنی آنکھوں کو کنٹرول کر رہا ہے، کبھی نامحرموں کی طرح نگاہیں اڑ جاتی ہیں، افسوس کرتا ہے۔ پہلی حالت تو یہ ہے، وہ ایمان والے جو فرضوں کو ادا کر رہے ہیں اور حرام کاموں سے بچ رہے ہیں، کہیں خلاف ورزی ہو جاتی ہے تو توبہ کر لیتے ہیں، فرض چھوڑ گیا تو افسوس ہو گیا توبہ کر لی، حرام کام کا ارتکاب ہو گیا، نگاہ نے غلط دیکھا، کھانے میں غلطی ہو گئی، گانے میں مزہ آنے لگا، غرض یہ کہ کوئی غلطی ہو گئی، افسوس ہو گیا اور توبہ کر لی، حالت نمبر ایک، یہ قسم نمبر ایک مسلمان ہوتا ہے۔ قسم نمبر دو، وہ مسلمان جو فرضوں کو ادا ہی نہیں کرتے ہیں پر حرام کاموں سے بچے ہوئے ہیں، یہ ملازم ہے رشوت نہیں لیتا، یہ ملازم ہے ڈیوٹی پوری دیتا ہے، یہ ملازم ہے کسی کو دکھ نہیں پہنچاتا مگر نماز نہیں پڑھتا، بادی میں کبھی پڑھ لی نماز تو پڑھ لی ورنہ اکثر نماز نہیں پڑھتا، تو فرض چھوڑ رہے ہیں لیکن حرام سے بچے ہوئے ہیں۔ اور تیسری قسم مسلمانوں کی وہ ہے جو فرض ادا کر رہے ہیں مگر حرام سے بچتے نہیں، گالیاں بھی دیں گے، بدکلامیاں بھی کریں گے، آنکھوں سے بھی گناہ ہو رہے ہیں، بد اخلاقی بھی کر رہے ہیں، کمائی میں بھی حلال و حرام کی پرواہ نہیں ہے، فنکشنوں میں ناچ گانا بھی کر رہے ہیں، فضول خرچیاں بھی کر رہے ہیں مگر نماز کی بھی پابندی ہے۔ جیسے کہ ایک دفعہ ایک صاحب مجھے ملے، کہنے لگا وہ فلانا آدمی جو پہلی صف میں نماز پڑھنے آتا ہے اور جمعے کے دن سب سے پہلے مسجد میں آتا ہے، میں کہا ٹھیک، کہنے لگا یہ افسر ہے اور جب تک نیلا یا لال نوٹ نہیں ہوگا یہ کوئی کام نہیں کر کے دیتا، کہنے رشوت دیتا، فرض سارے ادا کر رہے ہیں حرام کام سے بچے ہوئے نہیں ہیں، تیسری قسم یہ ہے۔ اور چوتھی قسم وہ ہے، نہ فرض ادا کر رہے ہیں نہ حرام کاموں سے بچے ہوئے ہیں۔ قسم نمبر ایک، سارے فرضوں کو ادا کر رہے ہیں حراموں سے بچے ہوئے ہیں، کہیں کوتاہی ہوتی ہے فوراً توبہ کرتے ہیں۔ قسم نمبر دو، سارے فرضوں کو ادا کر رہے ہیں حرام سے بچتے نہیں ہیں۔ تیسری قسم، حراموں سے بچتے ہیں فرض ادا نہیں کرتے ہیں۔ چوتھی قسم وہ ہے، نہ فرض ادا کر رہے ہیں نہ حراموں سے بچے ہوئے ہیں مگر زبان پر دعویٰ ہے استثنا مسلمان۔ اب ہر مسلمان اپنے آپ کو بالکل لگا کر دیکھے وہ کون سی کیٹاگری ہے، یا میں پہلی والی کیٹاگری میں ہوں یا دوسری والی میں ہوں یا تیسری والی میں ہوں یا خدا نخواستہ اللہ حفاظ فرمائے چوتھی والی میں ہوں، کہ جناب جو کرنے والے کام ہیں وہ کرنے کی ہمیں فرصت نہیں اور جو بچنے والے کام ہیں ان سے ہم بچ نہیں سکتے مگر استے مسلمان۔ یہ جو استے مسلمان ہی ہیں اس کا جواب دینا ہوگا کہ تم کون سی قسم کے مسلمان تھے۔ دنیا میں ایسا کوئی ڈاکٹر نہیں ہے کہ جو یہ کہے گا جناب میں نے نہ کوئی دوائی کا نام مجھے یاد ہے، نہ میں کسی بیماری کا ڈائیگنوز کر سکتا ہوں، نہ میں کسی کو پرہیز بتا سکتا ہوں، نہ مجھے نبض پکڑنی آتی ہے، نہ مجھے تھرمامیٹر دیکھنا آتا ہے مگر چھسب ڈاکٹر، تو ظاہر ہے دنیا میں ایسا کوئی ڈاکٹر نہیں ہوتا۔ یا دنیا میں کوئی ایسا ٹیلر ماسٹر نہیں ہے، ان کو اس میں سس سن دنیا سمجھ کہیں نا، جو یوں کہے گا نہ مجھے کٹنگ آتی ہے، نہ مجھے سلائی آتی ہے، نہ میرے گھر میں مشین ہے، بلکہ سلائی تو بڑی چیز ہے، مجھے کاج بنانا بھی نہیں آتا مگر چھ اس میں انٹرنیشنل ٹیلرنگ ہاؤس۔ تو انٹرنیشنل ٹیلرنگ ہاؤس یہ وہی ہے کہ ایمان والا کہے گا کہ صاحب نہ مجھے نماز پڑھنے کی فرصت ہے۔ فرصت کیا ہے، بہت سو کو تو نماز ہی یاد نہیں۔ ہمارے علاقے میں ایک نوجوان لڑکا بیچارہ تبلیغ سے جڑا ہوا، وہ کسی کالج میں کانٹریکٹ پر لیکچرار بنا، اور وہ ایک دفعہ مجھ سے ملاقات کرنے کے لیے آیا، کہنے لگا جی ہمارے یہاں کالج میں پرائیویٹ کالج ہے اور وہاں پر ایک پرنسپل صاحب ہیں جو ریٹائر افسر ہیں اور افسری سے ریٹائر ہو کر اب وہ پرنسپل بنے ہیں۔ تو میں نے ان سے کہا سر نماز پڑھیں، انہوں نے کہا بیٹا آج نہیں کل سے دیکھیں گے، آپ پڑھ لو آج۔ کہتے میں نے دوسرے دن کہا ظہر کی نماز، سر نماز پڑھنا ہے، انہوں نے کہا بیٹا آج بھی نہیں، اب میں تھوڑا سا بزی ہوں کہ تھکا ہوا ہوں، کل سے دیکھوں گا۔ تیسرے دن تو سوچ ہے آگاہ نہیں چند راؤ نہیں، یہ چھوڑ پیچھا ہی نہیں چھوڑتا۔ تو تیسرے دن کہا سر نماز پڑھنے، انہوں نے کہا بیٹا بات یہ ہے کہ میں نے ابھی تک نماز سیکھی ہی نہیں، یہ ریٹائر ہو کر بھی آ گیا اور اب پرائیویٹ کالج میں پرنسپل بن گیا، ٹھیک
दांत भी बहुत सारे निकल चुके हैं, बाल सारे सफेद हो गए हैं, मगर दमन मचन में नमाज है नमाज, यह है उम्मत का हाल। तो मेरे भाइयों, जब इस तरह के मुसलमान कहेगा स्थित मुसलमान है, यीशु ने कहा इस्लाम ठेकदार चुनो तो स्थित मुसलमान है, यह मानी ये कम किस्म का मुसलमान चो जिसके पास फर्ज अदा करने को कोई वक्त नहीं, हराम से बचने को। अल्लाह के नबी का इरशाद तो बहुत ज़्यादा सख्त है। आपने फरमाया मन तरह का सलात मुतअम्मिदन फ़क़द कफ़र, जिसने जान बूझ कर एक नमाज छोड़ी उसने कुफ्र किया। हुज़ूर के ज़माने में तो एक शख्स ऐसा नहीं था जो मुनाफिक को नमाज छोड़ता हो, तो हुज़ूर के ज़माने तो मुनाफिक भी नमाज नहीं छोड़ते थे। आज तो ईमान वाले भी कहते हैं अच्छा नमाज ही वसूल। तो बहरहाल हम चार कैटेगरियों में से देख लें हम कौन सी कैटेगरी में शामिल हैं। मेरे भाइयों, मैंने जो आयतें पढ़ी थी उन आयतों में खास मजमून समझाना है वो ये कि अल्लाह ताला शान इरशाद फरमाते हैं तुम्हारे पास जो कुछ नियमतें हैं वो सिर्फ अल्लाह की तरफ से। तो हमारे पास क्या क्या नियमतें हैं? पहली नियमत यह है कि हमको इंसान बनाया गया, और ये इंसान की नादानी है कि जिंदगी में उसे कभी तसव्वुर नहीं आया और सोचा नहीं बैठ करके अगर मुझे इंसान अल्लाह ने बनाया होता तो फिर मैं क्या करता। ज़ाहिर है मैंने कोई दरख्वास्त नहीं दी, हमारे इंसान बनने में हमारी किसी मेहनत का कोई दखल नहीं, ना हमें से किसी शख्स ने दरख्वास्त दी है, ना हमें से किसी शख्स का हक था अल्लाह के जिम्मे कि हमें इंसान बनाना, ना हम कोई मुतालबा कर सकते थे, ना अल्लाह को का डर था कि मैं अगर इंसान नहीं बनाऊंगा ये मेरे खिलाफ न जाने कौन सा कदम उठाएगा। नहीं, अल्लाह ने अपनी मशीयत अपने फैसले से हमको इंसान बनाया, और जिस दिन हमारे इंसान बनने का फैसला किया गया उस दिन न जाने इस दुनिया में कितने गैर इंसान पैदा हुए होंगे, कुछ जंगली जानवर बने होंगे, कुछ नाली के कीड़े बने होंगे, कुछ जहरीले कीड़े बने होंगे, कुछ डंक देने वाले नुकसान पहुंचाने वाले बने होंगे, कुछ जरासीम बने होंगे, कुछ बैक्टीरिया बने होंगे, मगर अल्लाह ने तमाम मखलूकात के बजाय हमको इंसानों में पैदा करने का काम की मशीयत अपनाई और हम इंसान बन गए। तो हमारे इंसान बनने में सिर्फ अल्लाह की नियामत और अल्लाह के करम का दखल है, वरना हमारी कोई मेहनत नहीं। एक नंबर दो, कि जब हमको इंसान बनाने का अल्लाह ने फैसला किया तो अल्लाह को कुदरत थी कि हमको किसी ऐसे घर में पैदा फरमाते जिस घर में ईमान की दौलत नहीं थी और वहाँ ईमान से महरूम लोग रहते थे, उसी घर में हम पैदा होते, इसी किस्म की औरत के पेट में हम 9 महीने गुजारते, ऐसे ही मर्द के घर में हम पैदा होते, ऐसे ही किसी इंसान की रोज़ी हमको खाने को मिलती जिसको ईमान की दौलत ना होती, पर अल्लाह ने उससे भी बचाया हमको और हमको पैदा किया कहाँ? एक ईमान वाले के घर में पैदा किया। इस ईमान वाले के घर में पैदा होने के लिए हम में से किसी ने न कोई दरख्वास्त दी, न कोई मुतालबा किया, न हक था हमारा। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं यमुन्नून अलैका अन असलमू, ये मिन्नत रखते हैं तुम पर कि उन्होंने तुम पर एहसान किया। आप कह दीजिए ला तमुन्नू अलैया इस्लामकुम बल्ला यमुन्नू अलैकुम अन हदाकुम ईमान, तुम्हारा इस्लाम कबूल करना हम पर कोई एहसान नहीं है, अल्लाह ने तुम पर एहसान किया तुमको ईमान की दौलत अदा की। तो हम पर पहला एहसान ये हुआ कि हमको इंसान बनाए, दूसरा एहसान ये हुआ कि हमको ईमान की दौलत अदा हुई, और ये हम तमाम मुसलमानों की एक बहुत बदतरीन नादानी है, बदतरीन नादानी कि हम एहसास नहीं रखते हैं कि अल्लाह ने कितने बड़े मुश्किल इम्तिहान से हमको बचाया है। और वो मुश्किल इम्तिहान क्या है? अगर किसी काफिर के घर में पैदा किया होता और अल्लाह फरमाते मैं देखूंगा तुम कुफ्र छोड़कर ईमान की तरफ आओगे या नहीं, यही तुम्हारा इम्तिहान है, तो शायद हम में से अक्सर इंसान नाकाम हो जाता। जैसे आज भी लाखों इंसान ऐसे हैं जिनको पता ही नहीं ईमान क्या और कुफ्र क्या, हम उसी कैटेगरी में हो सकते थे। जैसे लाखों इंसान ऐसे हैं जो जानते हैं अच्छी तरह से हम कुफ्र की हालत में हैं और वो हक रास्ता है, बस कुफ्र को छोड़कर हक की तरफ नहीं आ सकते हालात की वजह से, और लाखों इंसान ऐसे हैं जो इरादा भी करते हैं कुफ्र की तरफ आएँ, कुफ्र को छोड़कर ईमान की तरफ, मगर आगे जो मुश्किल उनके सामने आती हैं उन मुश्किल की वजह से वो कदम नहीं उठा पाते। और हम मुसलमानों को तो अंदाज़ा भी नहीं है कि ईमान कुफ्र छोड़कर ईमान की तरफ आने पर इम्तिहान क्या क्या आते हैं, मुश्किल क्या क्या झेलनी पड़ती है। अभी कुछ दिनों पहले एक खातून से मुलाकात हुई और वो बहुत प्रोग्राम के साथ वो मुलाकात करने के लिए आई। अब उसने अपने हालात सुनाए, कह लगे जी मैंने मेडिकल साइंस पढ़ी है, मैं एक डॉक्टर हूँ, मैं बहुत दौलत कमा सकती हूँ, मगर मैंने कलमा पढ़ा है, मैं मुसलमान हुई हूँ और इस वक्त मैं छुप छुप कर ज़िंदगी गुजार रही हूँ। अब देखती हूँ आइंदा अगर कहीं मेरा रिश्ता हो जाता तो मैं किसी घर में पहुँच जाती, और जिस घर से मैं निकल करके आई हूँ उस घर में मेरी जान महफूज नहीं है, मैं तो छुप करके आई हूँ,
उनको नहीं मालूम है मैं कहाँ हूँ, बस उनको इतना मालूम है कि उसने कलमा पढ़ लिया, उसके बाद फिर उस घर से निकल आई हूँ मैं और अब मैं दूसरे एक शहर में रह रही हूँ और वहाँ अपना मुस्तकबिल ढूंढ रही हूँ। इसका अपना बाप है क्योंकि बाप ईमान से महरूम, इसका ना घर है क्योंकि घर इसका है ही नहीं कोई, ये अजनबियों के घरों में वक्त गुजार रही है और इस इंतजार में है कि कहीं मेरा रिश्ता हो जाए। ये है वो इम्तहान, छोटा सा छोटा इम्तहान है ये, इसलिए कि अभी तो मुश्किल आता ही नहीं उसे। मैंने उसे कहा तुम्हें मुबारक हो, वरना ऐसे भी हैं जिनको साल साल तक न जाने क्या क्या जुल्म सहने पड़े, ऐसे भी हैं कि कलमा पढ़ा और इधर से, ऐसे भी हैं कि कलमा पढ़ा और जबान को पलास से भींचा कर और जबान को जख्मी करके बाद उसमें नमक छिड़का दिया। मुझे याद, मैं देवबंद में था, जब हम देवबंद में पढ़ते थे, देवबंद के मदरसे में पढ़ते हुए मैं मस्जिद में इमामत करता था और मस्जिद का नाम है किला वाली मस्जिद, लाइना आज भी वो मस्जिद मौजूद है, बल्कि मैं गया था तो वो कमरा भी मौजूद है जिस कमरे में मैंने 5 साल गुजारे थे इमामत के दौरान। तो वहाँ इमामत के दौरान नमाज पढ़ने के लिए लोग आते थे, तो एक नमाज पढ़ने के लिए एक शख्स आता था, वो कभी कभी कोई बात करता था तो मुझे महसूस ये होता था कि ये शायद यहाँ देवबंद का बाशिंदा नहीं है, जो कहता खबर कह दो कम से कम देवबंद छूंगी किसकन छून देवबंद तब से लंग्वेज सर देवबंद लंग्वेज। मुझे महसूस होता था कि कम से कम यहाँ का बाशिंदा ये नहीं है। जैसे फ़र्ज कीजिए अगर मैं कश्मीरी जुबान बोलने लगूंगा आप फौरन समझ जाएंगे कम से कम शाहरुख कौशिक सुन, जो कहता है गाँव कर गाँव को नहीं ऐसे ठीक इंसान समझ। अगर यहाँ शुपियान का कोई आदमी बोलने लगेगा आप फौरन महसूस कर लोगे ये शुपियान का है, और शुपियान का अगर कोई बोल शहर वाला होगा वहाँ वो फौरन पहचान लेंगे ये इंसान दूसरी जुबान के लैंग्वेज को दूसरी जुबान के लहजों को पहचानता है। तो बहरहाल मुझे भी लगता था ये आदमी यहाँ का नहीं है, लेकिन हमने भी कभी पूछा नहीं, उसने भी कभी बताया नहीं। एक दिन वो उसी किले की मस्जिद के हौज पर वजू कर रहा था, जैसे यहाँ जामा मस्जिद में हौज है, हौज पर वो वजू कर रहा था, कपड़े उसके ऊपर लगे हुए थे, यहाँ उसके निशान लगे देखे। तो मैंने उनसे कहा उमर, मैं भी वजू कर रहा था, वो भी वजू कर रहा था, मैंने कहा उमर आपके हाथों पर ये निशान कैसे हैं। उसने वजू करते करते थोड़ी सी उसके चेहरे पर हंसी आई और उसने कहा इमाम साहब नमाज के बाद में कमरे में आकर बताओ। और मैंने नमाज पढ़ करके जब वो कमरे में आया, वो कमरा भी मौजूद है, वो हौज भी मौजूद है, बारह वो कमरे में आया और कमरे में आकर कहते इमाम साहब आप क्या पूछ रहे थे। तो उसे मैं पूछ रहा था ये हाथ में निशान कैसे हैं। तो सुनो हाँ मैंने आपको कभी नहीं बताया, आपने पूछ लिया तो आज बताता हूँ, मैं असल में मुसलमान नहीं, मैं किसी और डायनास्टी से था, फिर मैंने जब कलमा पढ़ा मैं मुसलमान हुआ तो वहाँ मुझे घर वाले जो हैं लोहा गर्म करके लगा दे और यही लोहा मेरे पूरे जिस्म में लगा हुआ है। मैंने कहा उमर तुमने तो बड़ी मुसीबतें बर्दाश्त की हैं। कहता जी ये तो कुछ भी नहीं है, मतलब सह यार शिस्तर से लोहा गर्म करके आ चुका ना, ये कुछ भी नहीं है दमन जनाब, ये कुछ भी नहीं है। मैंने कहा फिर, कहने लगे मेरी माँ और मेरी बीवी, कहा मतलब कोई उस खान रू और सोचिए मेरी माँ और मेरी बीवी मेरे हाथ सुतून के साथ बांध देते थे और फिर लैट्रिन से नापाकी लाके मेरे मुंह में भरते थे और कहते थे इसी जबान से पढ़ता है तो मोहम्मद मोहम्मद ला, इसी वक्त मेरे मुंह में वो नापाकी भरते थे और असम आसम आसम थोप दे और मेरा मुंह बंद करते थे, ढाई ढाई तीन तीन घंटों तक मेरे मुंह में पाखाना होता था, मैं उसको नीचे भी नहीं उतार सकता था, मैं बाहर भी नहीं निकाल सकता था, नीचे कैसे उतारता कौन खाएगा पाखाना और बाहर कैसे निकालता, हाथ पीछे बंधे भी होते थे। कई साल तक मैंने ये मुसीबत बर्दाश्त की मगर ईमान नहीं छोड़ा। मेरे भाइयों अल्लाह ने हमसे ऐसा इम्तिहान नहीं किया, नादान हैं हम मुसलमान, हमको कभी ख्याल नहीं आया कि अल्लाह इस ईमान के लिए आपने हमसे कोई कुर्बानी नहीं की, हमने कहीं मार नहीं खाई, हमने कहीं जुल्म नहीं सहा, हमने माँ बाप को छोड़ने की नौबत नहीं आई, वरना ऐसे भी हैं जिंदगी भर के लिए माँ बाप को छोड़ना पड़ता है। अभी अभी जब यहाँ आ रहा था मैं रास्ते में, एक खातून ने फ़ोन किया और दर्दनाक कहानी सुनाई कि आपको मालूम है मैंने कलमा पढ़ा है, आपको मालूम है जिस खानदान से मैं हूँ अगर वो मुझे देख लेंगे तो मुझे वो ज़बा कर देंगे, मैं जिस मुसलमान के घर में इस वक्त हूँ इस मुसलमान घर में मुझ पर ये जुल्म हो रहा है। मेरे भाई अल्लाह ने हमको ईमान की दौलत अता फरमाई, ईमान अल्लाह ताला दो तरह से अता करते हैं, एक शख्स को ईमान वाले के घर में पैदा किया, घर में ईमान मिल गया,
اور دوسرے شخص کو کفر کے گھر میں پیدا کیا, اس کو وہاں توفیق ملتی ہے, اس کے ذہن میں آتا ہے, اس کو ماحول ملتا ہے, اس کو پڑھنے کا موقع ملتا ہے, اور اس کے بعد پھر وہ جب ایمان قبول کر کے وہاں نکل آتی ہے, وہاں ایمان قبول کر کے جب وہاں نکلتا ہے پھر اس کو مصیبتیں جھیلنی پڑتی ہیں, ماریں کھانی پڑتی ہیں, اور اپنا گھر بار چھوڑنا پڑتا ہے, بعض دفعہ اپنی ساری دولتیں ماں باپ اور اہل و عیال چھوڑنا پڑتا ہے اور نکلنا پڑتا ہے. ایمان ملتا ہے, اللہ نے ہم کو پہلے ہی کیٹاگری میں رکھا, ہم کو کوئی قربانی نہیں دینی پڑی. اب اللہ فرماتے ہیں وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ, تمہارے پاس جو نعمتیں ہیں وہ صرف اللہ کا عطا ہے, تمہارے اپنے کچھ بھی نہیں. تم انسان ہو میں نے بنایا, تم مسلمان ہو میں نے تمہیں بنایا, تمہاری آنکھوں میں لائٹ ہے میں نے تمہیں دی, تمہاری آنکھوں میں روشنی ہے میں نے تمہیں دی. مجھے یاد ہے میں بنگلور میں تھا اور بنگلور میں مدرسہ ہے, مدرسہ شاہ ولی اللہ, اس مدرسہ فارغ شاہ ولی اللہ میں استاد ہیں, اس کا نام ہے قاری نور اللہ. اللہ اکبر, مکمل نابینا, آنکھوں میں لائٹ نہیں, آنکھوں میں لائٹ نہیں مگر وہ حافظ بھی ہے, قاری بھی ہے, عالم بھی ہے, مفتی بھی ہے اور شاعر بھی ہے, سارے کام کرتا اور ہے نابینا. تو جب ان سے ملے ہم تو انہوں نے دعوت کی, ان کے گھر میں گئے ہیں تو میں وہ بیچارہ وہ بھی بیٹھ کے کھانا کھا رہا تھا, ایسا دردناک منظر دیکھا, اس کے پلیٹ پر کھانا رکھا ہوا ہے, اس کو نہیں معلوم ہے یہ کھانا کہاں ہے, وہ اٹھا اٹھا کر کھاتا تھا, پلیٹ میں ایسے ڈھونڈتا تھا, یہ سارا منظر میں دیکھتا رہا. میں نے کہا قاری نور اللہ, آپ کے دل میں شک تو نہیں پیدا ہوتا کہ اللہ نے مجھے نابینا کیوں بنایا؟ یہ دنیا میں نے دیکھی ہی نہیں, نہ مجھے یہ پتا ہے خوبصورت کیا ہوتا ہے, نہ مجھے یہ پتا ہے بدصورت کیا ہوتا ہے, نہ مجھے یہ پتا ہے سفید کیا ہوتا ہے. کہ اللہ کا ہاں کبھی خیال آتا ہے کہ میں دنیا میں آیا مگر اس دنیا میں کون سی چیز کیسی ہے میں دیکھ نہیں سکا. میں نے کہا آپ کو معلوم ہے آپ کے لیے بشارت کیا ہے؟ کہ اللہ کا مجھے معلوم ہو یا نہ ہو آپ سنا دیں. میں نے کہا آپ نے حدیث پڑھی ہوگی, تم تو عالم ہو خود, تم نے حدیث پڑھی ہوگی, اللہ فرماتے ہیں میں اپنے جس بندے کو دنیا میں آنکھیں نہیں دوں گا جنت میں ضرور عطا کروں گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جنت میں جانا تو آپ کا ڈیو. یہ جب کہا تو اس کی ان آنکھوں میں جو آنکھیں ہیں ہی نہیں وہاں سے آنسو گرنے لگے. کہنے لگے بس اسی امید پر زندگی گزار رہے ہیں. میں نے کہا کتنے حافظ بنائے آپ نے؟ کہنے لگے بس زبان میں لسٹ, ذہن میں لسٹ بنا رہا ہوں کتنے میرے حافظ تیار ہیں, قیامت میں جب جاؤں گا میں کہوں گا یا اللہ میری تو آنکھیں نہیں تھی, میں تو کچھ اور نہیں کر سکا, میں حافظوں کی ٹیم لے کر گیا. پھر میں نے کہا آپ تو شاعر ہیں, کچھ شعر سنائیے. اس نے شعر سنایا اپنا, جو خود شاعر ہیں, اپنا شعر سنایا. کہنے لگا کشفی اس کا تخلص ہے. تو شعر سناتے ہوئے کہا ہم سے کیا گلا ہے ہم تو نابینا ہیں اے کشفی, ہم سے کیا گلا ہے ہم تو نابینا ہیں کشفی, نظر والوں میں بھی ہم نے نظر کی کمی پائی. یعنی جن کے نگر, تم تو نظروں والے ہو, تمہاری نظر تو صحیح تھی, تم تو دیکھ رہے تھے, تو یہ اشگاش اوسو تو یہ کیا ہے جسو گرف رہے مچھین. میرے بھائیو اللہ نے ہم کو دیکھنے کو آنکھیں دی, سننے کو کان دیے, سوچنے کو دماغ دیے, بولنے کو زبان دی. میرے پاس یہیں راولپورہ سے ایک نوجوان لڑکا آیا, اس کے ساتھ دوسرا تبلیغ والا تھا. یہ جو نوجوان لڑکا ہے یہ گونگا ہے, یہ بات نہیں کر سکتا. وہ دوسرا جو اس کے ساتھ تھا وہ اب اس کی ترجمہ نہیں کر رہا ہے. وہ آ کر کہتا ہے یہ یوں کہہ رہا ہے کہ وہ پڑھا نماز مگر صرف ایکشن کر, وہ ذہی سے تھے کہ کہیں کرے میاں نماز کرے اللہ تعالیٰ کو بولے. میں جو نماز پڑھوں گا میں زبان سے کچھ پڑھ نہیں سکتا کیونکہ میں گونگا ہوں. اب میں اگر نماز پڑھوں گا تو صرف ایکشن ہوگی, وہ اوپر نیچے بیٹھوں گا, یہ نماز اللہ قبول کرے گا. میں اگر تجھے مبارک ہو, تو یہ نہیں پوچھتا ہے خدا نے مجھے زبان کیوں نہیں دی, تو گلا نہیں کر رہا, تو کہتا ہے میں پڑھ نہیں پا رہا ہوں اللہ, یہ ادھوری نماز ہے, یہ صرف ایکشن والی نماز ہے جس میں میں کچھ پڑھوں گا نہیں, یہ نماز اللہ قبول کرے گی یا نہیں. میں نے کہا تیری نماز تو ہم سے پہلے قبول ہوگی, ہماری تو کہیں شاید کسی شماری میں نہیں, تو وعدہ کرنا کبھی نماز نہیں چھوڑنا. کہہ لگا میرا وعدہ ہے پانچ پڑھوں گا پانچ, مگر یہ بتا زبان ہے نہیں وہ اللہ قبول کرے گا یا نہیں. روٹین بنائے ایک چیز کا, جب کبھی کسی جسمانی ڈیفیکٹ والے آدمی کو دیکھیں, جب کبھی کسی جسمانی ڈیفیکٹ والے آدمی کو دیکھیں, جب جسمانی طور پر کسی کو یا مینٹلی طور پر کسی کو ابنارمل دیکھیں, اس وقت نفرت کی نظر اس کے بطر مت کریں, بلکہ کیا یا اللہ آپ کا احسان ہے آپ نے مجھے ایسا نہیں بنایا. نابینا کو دیکھو نفرت مت کرو, یہ کہو یا اللہ آپ کا شکر ہے آپ نے مجھے نابینا نہیں بنایا.
گونگے کو دیکھو نفرت مت کرو، یا کہو یا اللہ شکر ہے آپ نے مجھے گونگا نہیں بنایا. بہرے کو دیکھو نفرت مت کرو، یہ کہو یا اللہ شکر ہے آپ کا مجھے بہرا نہیں بنایا. کسی لنگڑے پولیا والے کو دیکھو، چار دونوں ٹانگوں میں پولیا کبھی دیکھا ہوگا، مانگتے رہتے ہیں لوگ سڑکوں پر چوراہوں پر ہاتھ پھیلا کر کے عورتیں ہوتی ہیں، آپ نفرت مت کرو، یہ شکر پڑھو یا اللہ ہماری عورتیں ایسی نہیں ہیں، ہماری عورتوں کو آپ نے یہ حال نہیں بنا دیا. آپ اس کو دیں یا نہ دیں، تمہیں جنچا جائے نشا جائے سوچا الگ مسئلہ، مگر فوراً شکر پڑھنا چاہیے. اور یہ سارا مضمون کہاں سے فرمایا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا سکھاتے ہوئے، جب تم کسی مصیبت زدہ انسان کو دیکھو فوراً کہو الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاه فی، حمد و ثنا اس اللہ کے لیے جس اللہ نے مجھے اس مصیبت سے بچایا، جس مصیبت میں پھنسا ہوا. اور خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ اگر کسی انسان کو آپ نے مصیبت زدہ دیکھا اور دل میں خوشی محسوس ہوئی یا دل میں نفرت آ گئی، خوشی محسوس کب ہوگی؟ وہ مرحلہ بڑا مشکل ہے، اس میں بڑے بڑے لوگ گر جاتے ہیں. وہ جب مرحلہ آتا ہے اچھی طرح سے سمجھ کر کے رکھے ہیں. اس وقت آ گیا مضمون میں عرض کر دیتا ہوں، ورنہ یہ تو خیال بھی نہیں تھا یہ بات اس وقت ذہن میں آئے گی، اس وقت یہ مضمون آ رہا ہے تو اس لیے بہت توجہ سے سنیں. ایک مشکل مرحلہ ہر انسان کی زندگی میں آ جاتا ہے، وہ اپنے آپ کے متعلق خطرناک فیصلے کر جاتا ہے اور اسے پتہ نہیں ہوتا. مثلا کسی انسان نے ہم کو تکلیف پہنچائی، یہ چاہے ہمارا پڑوسی ہو، چاہے ہمارا رشتہ دار ہو، چاہے دفتر کا کلیگ ہو، چاہے سکول کا کلاس فیلو ہو، چاہے دکان کا پڑوسی ہو، کہیں کوئی انسان جس نے ہم کو تکلیف پہنچائی اور ہم کچھ کر نہ سکے، ہم کمزور تھے، ہم بے بس تھے، یا ہم نے شرافت دکھائی یا معاف کیا مگر دل میں رکھا اے ستونس اے گورا میں عید کر میں تو سمجھ سکتا ہوں، میں جو مجھے یوں کرنا چاہیے تھا مگر چلو میں نے کچھ نہیں کیا. اب دل میں اس کی نفرت بیٹھی ہوئی، دل میں اس کا انعد بیٹھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. اس صورتحال کے اندر اگر اس کو تکلیف پہنچے گی، اس صورتحال کے اندر اگر وہ کسی مصیبت میں پھنس گیا، اس صورتحال کے اندر جبکہ میرے دل میں اس کی نفرت اور ضد اور انعد ہے، اس صورتحال کے اندر اگر اس کو کوئی حادثہ پیش آ گیا، اس وقت ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے بلکہ غالب امکان یہ ہے، بلکہ ہو سکتا ہے 99% امکان یہ ہے دل میں آئے گا اصل کے کونس خدا ہے جیسے کیا ہو سکتا ہے، وہ ہے مشکل بات. یہ مرحلہ پہلا. اس کے بعد اگلا مرحلہ کیا آئے گا؟ اگر وہ آدمی مل گیا، یا تو آپ نظریں بچا کر نکل جائیں گے، اور یا پھر سامنے آئیں گے تو سامنے آ کر کہیں گے ہے بڑا افسوس، کیا سکو تو شو بڑا تکلیف ہو، میں کیا سکو بڑا دکھ، چلو مجھ سے تعجب کر رہا، دل میں خوش زبان سے کہہ رہے ہیں بڑا افسوس کیا سکو. یہ دوسرا مرحلہ. اس میں بعض دفعہ دیندار سے دیندار آدمی بھی اس مقام پر آ کر گر جاتا ہے. جس پڑوسی نے ستایا، اس پڑوسی کو ہم کچھ نہ کر سکے، ایک دن ہم نے سنا تم چھو نقصان کو میں دبنا اصل کے گھوڑ سونے آئے بات بولے. یہ وہ مرحلہ جو مشکل ہے. اب سن لیں، جب کسی مصیبت زدہ انسان کی مصیبت پر انسان اپنے دل میں خوشی محسوس کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ شانوں کا بھی فیصلہ کرتے ہیں، میرے بندے پر مصیبت آئی تو نے دل میں خوشی محسوس کی، تجھے تب تک مرنے نہیں دوں گا جب تک تجھے بھی ایسی مصیبت میں مبتلا نہیں کرتا. یہ ہے وہ مشکل. چنانچہ بہت ساری مصیبتیں جو ہم پر آتی ہیں وہ اس وجہ سے آتی ہیں اور وہ پتہ بھی نہیں ہوتا. اللہ حفاظت فرمائے، میرے تو خود کے ایسے بہت ساری پریشانیاں مار گئے، فلاں جگہ مجھ سے غلطی ہوئی، میں نے فلانے کو طنز کے ساتھ دیکھا تھا، اللہ نے اسی مصیبت کو پھنسایا، اسی پریشانی میں ڈالا. بہت ساری پریشانیاں دیکھی، ایسی پریشانی جب وہ دوسرے کو دیکھی تھی تو اس کو طنز کیا تھا، اس کو نفرت سے دیکھا تھا، دل میں ہاں رشتہ کا میں خوشی بچت اچھے میرے بھائیو. کسی اور کا ایکسیڈنٹ ہو گیا یہ مت سمجھو کہ ہمارے ساتھ نہیں ہو سکتا، ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا. اس لیے روٹین بنائیں، جب کسی مصیبت زدہ انسان کو دیکھیں تو کہ الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلا فی. چنانچہ مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا جو ذہن میں نہیں تھا لیکن آ گیا، بہت سالوں کے بعد یاد آ گیا. ایک مولانا صاحب جمعے کی مسجد میں جمعے کے دن تقریر کر رہے ہیں، اور تقریر کرتے ہوئے انہوں نے بیان کیا، کیا
कहने लगा देखो अगर तुमने किसी की मुसीबत के बारे में सुना और उसी वक्त तुमने दो दुआएं की, या अल्लाह आपका शुक्र है आपने इस मुसीबत से मुझे बचाया और जिसको आपने इस मुसीबत में मुब्तला किया उसको भी इस मुसीबत से निकाल दे, अगर तुमने ये दो दुआएं की तो मौत तक अल्लाह ताला शानो तुमको उस मुसीबत से ज़रूर बचाएगा। ये कौन मौलाना साहब बयान जामिया मस्जिद बेंगलोर गुस्ताम मौलाना साहब जो इसने बयान किया जहाँ बेंगलोर की जामा मस्जिद में कि अगर किसी इंसान को बारे में तुमने सुना वो मुसीबत में फंस गया और तुमने दो दुआएं की, या अल्लाह आपका एहसान है आपने इस मुसीबत से मुझे बचाया है और इसको भी इस मुसीबत से निकाल दे, इसका इनाम तुम्हें ये मिलेगा कि मौत तक तुम मुसीबत में मुबतला नहीं हो जाओगे इस दुआ की वजह से। ठीक है, मौलाना साहब जब ये दुआ बयान कर रहे थे मौलाना साहब के बीवी बच्चे उसी मस्जिद के पास क्वार्टर में हैं तो अंदर उसकी बेटी भी सुन रही है अबाजान क्या बयान कर रहा है, बेटी ने याद रखा इसको, जमाना दौर आगे चलता रहा, ये उसकी बेटी ने अपनी अपना वाक़ा खुद लिखा, वही मैंने अखबार में पढ़ा वही मैगजीन में छपा और वो मेरे पास मौजूद है दुआओं के कबूल होने का बयान। बहरहाल एक दिन जान हो गए तो मगर बेटी को नहीं बताया, वहाँ से उसको लेकर क्या है मुंबई टाटा कैंसर सोसाइटी में, तो टाटा के अस्पताल में मुंबई पहुँचाया गया, वहाँ टेस्ट हुए तो पता चला कि कैंसर ही है। अब जब माँ बाप दोनों परेशान हो गए तो बेटी ने अबाजान से पूछा अबाजान क्या बता रहे हैं ये टेस्टों में, तो टेस्टों पर क्या दरा, अबाजान ने कहा नहीं नहीं बेटा कुछ नहीं अभी टेस्ट चल रहे हैं उमन छा था वहाँ बीमार गैस ना पड़ो अभी क्या तकलीफ छो। आमतौर पर लोगों का मिजाज ये है कि बीमार को नहीं बताना चाहते इसको क्या तकलीफ है, आमतौर पर लोगों का मिजाज यही है, सही है ये मिजाज, मगर एक मरहला ऐसा आना आता है वहाँ ज़रूर बीमार को बताओ कि आपको ये बीमारी। अगर कोई इंसान लाइलाज बीमारी में मुबतला हो गया हो कुछ दिनों तक आपको छुपाना बेहतर है, मगर कुछ दिनों बाद उस बीमारी को डिक्लेयर कर देना चाहिए। उसका नतीजा क्या निकलेगा, उसका नतीजा एक तो निकलेगा ये जो बीमार है वो डिप्रेस हो जाएगा, वो बीमार परेशान हो जाएगा, अच्छा मैं शायद चोरी से तेज हुआ मैं सुना हुआ बचूँ ना थका कैसी बचूँ नरम चुका है ये जो कहते ना है वन टेस्ट खराब टेस्ट डाउन खराब टेस्ट गोश ठीक नहीं रहो, ये सब धोखे के अल्फाज है, अच्छी तरह से सुन रहे अच्छी तरह से बात दिन में बिठा करके रखे। सैकड़ों कैंसर अगर इंसान को मुबतला इंसान को लायक हो गए हो मरेगा फिर भी अपने होगा, और तमाम बीमारियों से अगर इंसान महफूज है और टाइम आ गया हो तब भी मरेगा, किसे समझे से दमन है वहीं क्या बहन ए बीमार से लाइलाज ए लाइलाज बीमार से पा क्या वक्त बुरू के मरेगा मरेगा इंसान अपने वक्त पर, ये ईमान की कमजोरी है, लोग घबरा जाते हैं भाई क्या बहन है टेस्ट कुछ ठीक नहीं हो, अच्छी तरह से ये हमें रखना चाहिए बीमारियों की वजह से जिंदगी मुश्किल में फंस जाती है, मौत आगे पीछे नहीं जाती, मौत अपने वक्त पर आएगी, अगर 50 किस्म की बीमारियां भी होंगी मौत फिर भी अपने वक्त पर आएगी, न उससे पहले न उसके बाद, और अगर आदमी बिल्कुल तंदुरुस्त सही सालिम है कुछ नहीं कोई तकलीफ नहीं है हत्या की कॉन्डिशन में सिवा ठीक कल दुआ मगर जो टाइम वो चाहे बाद में कुछ भी हो चाहे ब्रेन हेमरेज हो जाए चाहे हार्ट अटैक हो जाए, हमने तो जवानों को मरते देखा है, मैं हमारे मेरे साथ एक उस्ताद पढ़ाया करते थे जवान उस्ताद थे और 32 साल की 33 साल की उम्र थी, अच्छी तरह से हमारे साथ सुबह फुटबॉल खेलते रहे वॉलीबॉल खेलते रहे, वहाँ मदरसे में वॉलीबॉल खेला, वॉलीबॉल खेलने के बाद आकर के जुमे के दिन गुसल किया, जुमे की नमाज पढ़ने के लिए निकले काबू का जामा मस्जिद में जुमा पढ़ने का और ठीक ठाक गए और जामा मस्जिद में बैठ करके दोर का सुन्नत चार का सुन्नतें पढ़ी, उसके बाद एक खांसी आई और वहीं गिर गया और गिरने पर मर गया, तो मौत अपने वक्त पर उससे आगे पीछे कहीं नहीं जाएगी। बहरहाल उस बेटी ने क्या कहा अपने वालदेन से पूछा क्या भी हम जिम क्या बना में टेस्ट क्या दिखा रहा है, मौलाना साहब ने अपनी बीवी से मशवरा किया कहा इसको बता देंगे क्या तकलीफ है, पंखा चूर चूर था वो ठीक, बेटी को शक हो गया था ये परेशानी है कुछ, बहरहाल ने बताया बेटा हमने आपका टेस्ट वहाँ बंदौर में भी कराए और आपके टेस्ट यहाँ मुंबई में भी हो गए, हर जगह दिखा रहे हैं कि आपको CN है आपको कैंसर है। बेटी ने सुना सुनने के बाद कहा क्या कह रहे हैं, कहते हैं आपको कैंसर है, ये बेटी कहती है वल्लाह गलत कहते हैं मुझे कोई कैंसर नहीं हो सकता। अब अजान मौलाना साहब कहते हैं मैं ताज्जुब खा गया, अगर टेस्ट तो सारे दिखा रहे हैं पूरी फाइल भर गई है टेस्टों से, तो क्या बेटी कहती है वल्लाह मुझे कैंसर हो ही नहीं सकता, उनका बेटा तो सारे टेस्ट दिखा रहे हैं, कहने लगा गलत कह रहे हैं मुझे नहीं कैंसर। खैर उसके बाद फिर और टेस्ट हुए और टेस्ट होते रहे तो आखिर में वही टाटा वाले कह रहे हैं
कैंसर की सारे कैंसर की सारी अलामतें मौजूद हैं, मगर कैंसर नहीं है। अबाजान दौड़ करके आए बेटी के पास, बेटा आप क्यों कहती थी, वो तो आपकी बात सही निकल गई। कहने लगे अबाजान आपने 5 साल पहले मस्जिद में बयान करते हुए कहा था, अगर तुमने सुना किसी को कोई परेशानी आ गई और तुमने 2 दुआएं की, या अल्लाह तेरा शुक्र है आपने मुझे इस मुसीबत से बचाया और इसको भी इस मुसीबत से निकाल दे, उसके बाद से जब भी मैंने किसी के बारे में सुना उसको कैंसर हो गया, मैं फौरन ये दुआ करती थी, या अल्लाह आपका शुक्र है आपने मुझे कैंसर से बचाया, उसको भी बचा दे, इसलिए मुझे यकीन था मुझे कैंसर हो ही नहीं सकता। चुनाचे वो मौलाना साहब तो वफात पा चुके हैं और वो बेटी अभी जिंदा है और वो आर्टिकल लिखते रहती है, बेंगलोर में अखबार निकलता है, बेंगलोर में अखबार निकलता है सालार, उसमें वो छपता रहता है, मैंने वही सालार में ये रिपोर्ट पढ़ी थी दुआओं की कबूल होने का बयान। तो बहरहाल मेरे भाइयों, मैं ये अर्ज कर रहा था कि अल्लाह ने जो हमको नेमतें अता की, नंबर एक ईमान की दुआ, वो जो देवबंद का वाक्य मैं बता रहा था कि उमर ने कहा कि जब मेरे मुंह में पाखाना भरा जाता था और 2.5-3 साल तक मैंने वो मुसीबत बर्दाश्त की, मेरे भाइयों अल्लाह ने हमको ऐसा इम्तिहान नहीं दिया, इस इम्तिहान के बगैर हमको इम्तिहान के द्वारा अता फरमाई। अल्लाह फरमाते हैं वमा बिकुम मिन नियमतिन फमिन अल्लाह, अल्लाह तो जो नियमत तुमको मिली है वो अल्लाह की तरफ से है, तुम इंसान हो मैंने तुमको इंसान बनाया, तुम्हारी आंखों में लाइट है ये मेरी अता है, तुम्हारे कानों में सुनने की ताकत है ये मेरी अता है, हो लदी जानसारफीदा वही है तुम्हारा रब जिसने तुमको आंखें दी, जिसने तुमको जुबान दी, बोलने की जुबान दी, अलम न जान आई नहीं वलिसानों व शफतईन, क्या मैंने तुझे जुबान नहीं दी बोलने के लिए, उनको देखो जिनके पास जुबान है ही नहीं, क्या मैंने तुझको देखने के लिए आंखें नहीं दी उनको देखो जिनकी आंखें नहीं है या थी और आंखों की रोशनी खत्म हो गई, क्या मैंने तुमको सुनने के लिए कान नहीं दिए उनको देखो जिनको सुनने के कान ही नहीं है, क्या मैं तुम सोचने के लिए दिमाग उनको देखो, कभी कभी उन अस्पतालों में जाना चाहिए जिन अस्पतालों में एबनॉर्मल बच्चे होते हैं और वहां जाकर के देखना चाहिए कि या अल्लाह कैसे कैसे बच्चे यहाँ हैं, या अल्लाह आपका एहसान है आपने मुझे ऐसा नहीं बनाया और मेरी औलाद को ऐसा नहीं बनाया, ये रूटीन बना कर कभी जाकर देखना चाहिए, इसलिए नहीं कि नफरत करें, इसलिए कि अल्लाह की अता का इस्तेज़ार हो, इसलिए कि अल्लाह की मेहरबानी का एहसास होने लगे कि हाँ साहब मैं जब किसी के बारे में कोई मामला सुना, आपने सुना फलाने मियाँ बीवी में अनबन है, फौरन सोचो शुक्र खुदा इसको मेन्स गारत में चुनी मुसीबत, जब तुमने देखा किसी का एक्सीडेंट हो गया फौरन को या अल्लाह मैं भी गाड़ी में बैठता हूँ या मैं भी गाड़ी चलाता हूँ कम से कम अल्लाह ने आप तक मुझे बचाया, जब तुमने सुना किसी को आग लग गई फौरन को या अल्लाह जिसम बन असल के वो तभी ऐसी असल आग करूँ तभी असल आग करूँ खुदा आपके आपको इंसान करना सीखना ये जुमले नहीं बोलने चाहिए, फौरन कहना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी आफ़ानी मिम्मा इब्तलौती वफ़द्दलनी अला कतीरन मिम्मन ख़लक़ तफ़दीला, मेरे भाइयों अल्लाह ने जो एहसानात हम पर किए, हमको इंसान बनाया, देखने को आंखें दी, सुनने को कान दिए, बोलने को जुबान दी, सोचने को कान दिमाग दिया, काम के लिए हाथ पाँव दिए, अब हमारा फ़र्ज ये है कि हम जिंदगी वैसी ही गुजारें जैसे इस नियामत का तकाजा है, ईमान का तकाजा है कि हमारी जिंदगी होनी चाहिए ईमान वाली जिंदगी। ईमान वाली जिंदगी कौन सी है, ईमान पुख्ता हो, आखरत की फिक्र हो, जवानी की हिफाजत हो, आंखें गलत न देखें, खाने पीने में एहतियात करें, हराम कमाई से बचें, हराम जगह माल खर्च करने से बचें, बदकारियों से अपने आप को बचाएं, आंख की बदकारी अलग, जुबान की बदकारी अलग, कानों की बदकारी अलग, ख्याल की बदकारी अलग, ख्याल की भी बदकारी होती है। हमारे यहाँ फिका की किताबों में मसला लिखा हुआ है कि अगर किसी इंसान की बीवी वफात पा गई और वो मरने के बाद उस बीवी के बारे में सोच रहा है और सोचते सोचते उसने वो जो प्राइवेट जिंदगी के एक्शंस हुए हैं उन प्राइवेट जिंदगी के एक्शंस को सोचा और सोचते सोचते उसके दिमाग में लज्जत महसूस हुई, ये लज्जत भी हराम है, इसलिए कि जिस औरत के बारे में तुमने सोचा वो कब्र में जा चुकी है, जिस औरत के बारे में सोचते हुए तुमने लुत्फ महसूस किया वो कब्र में है, उसके बारे में तुम सोच भी नहीं सकते। ख्यालात के गुनाह भी होते हैं, ख्यालात में भी इंसान गुनाह करता है और गीबतें करता है और लज्जतें महसूस करता है, ईमान वाला वही है। मेरे भाइयों, ये जो मदरसों के जलसे होते हैं, इन मदरसों के जलसों का एक अहम तरीन मकसद यही होता है, एक तो उम्मत को मालूम हो जाए मदरसा क्या चीज़ है और मदरसे में पढ़ाया क्या जाता है और मदरसों के मकासद क्या हैं और किस गरज के लिए मदरसे कायम किए जाते हैं। इसलिए हम मुसलमान हैं, हमको अपना दीन पढ़ना है, अपना दीन पढ़ाना है, इस दीन पर अमल करना है, इस दीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी है, हमको अपना कुरान पढ़ना भी है और पढ़ाना भी है, इसकी हिफाजत भी करनी है, इसके अल्फाज को भी पढ़ना है, इसकी तफसीरें भी पढ़नी है और इसी मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी है। जैसे कोई आप मेडिकल साइंस क्यों पढ़ते हैं, हम इंसान हैं, हम बीमार हो जाएंगे उसका इलाज करना है, दवाइयाँ खानी है,
تو ایسے لوگ ہونے چاہیے جو بیماروں کا علاج کریں. بس ٹھیک اسی طرح سے ہم انسان ہیں, بیمار ہوں گے تو علاج کرنے والا ڈپارٹمنٹ چاہیے, اس ڈپارٹمنٹ کے نام ہے ہسپتال اور علاج کرنے والے کے نام ہے ڈاکٹر. بس ٹھیک اسی طرح سے ہم مسلمان ہیں, ہم کو اپنے اسلام پر عمل کرنا ہے اور ہم عمل کرنے کے لیے ضروری ہے ہم کو اسلام بتانے والا چاہیے, اور اسلام بتانے والا تیار ہو جاتا ہے مدرسوں سے, تو مدرسوں سے عالم پیدا ہوتے ہیں, مدرسوں سے حافظ پیدا ہوتے ہیں, مدرسوں سے مفتی بنتے ہیں, وہ مسلمانوں کے دین کی رہنمائی کریں گے. کوئی مسلمان ڈاکٹر بن رہا ہے, کوئی انجینئر, کوئی مسلمان دکانداری کرتا ہے, کوئی مزدوری, جو مسلمان جس شعبے کے ساتھ وابستہ ہے, ہر مسلمان کو دین کی ضرورت ہے. عبادات میں بھی دین کی ضرورت ہے, معاملات میں دین کی ضرورت ہے, بزنس میں دین کی ضرورت ہے, مصیبتوں میں دین کی ضرورت ہے, اخلاقیات کے دین کی ضرورت. زندگی ایمان والے کا صبح سے شام تک اتنے ڈاکٹروں کی ضرورت نہیں ہے جتنے اس کو دین کے عالموں کی ضرورت ہے, مگر چونکہ آج کا زمانہ بے دینی کا زمانہ ہے اس لیے عالموں کو ڈھونڈتے نہیں, ورنہ قدم قدم پر عالم چاہیے. کتابوں میں تو یہ لکھا ہوا ہے کہ ہر 5 کلومیٹر کے ایریے میں مسلمانوں کے پاس ایک مفتی ہونا ضروری ہے. جیسے آج کہتے ہیں ہر 5 کلومیٹر کے ایریے میں ایک پرائمری سکول گورنمنٹ کی طرف سے ہونا ضروری ہے, اسلامی اصولوں کے مطابق ہر 5 کلومیٹر کے ایریے میں ایک مفتی کا ہونا ضروری ہے, کیونکہ مسلمانوں کو جب دین کے مسائل معلوم کرنے ہوں تو کس سے معلوم کریں گے؟ عالم کا کام فتویٰ دینا نہیں ہے, امام صاحب کا کام مسئلہ بتانا نہیں ہے, امام صاحب کا کام ہے نماز پڑھانا, عالم کا کام ہے دین پڑھانا, مفتی کا کام ہے فتویٰ دینا کہ جناب میں رات کو اٹھا تھا, میں رات کو اٹھا تھا جی, میں وہاں بیت الخلا گیا, وہاں مجھے نظر نہیں آیا, اندھیرا تھا, میں نے وہاں پیشاب کیا, پھر مجھے شک ہو گیا, چھٹے واپس آ گئے, میں وضو کر کے نماز پڑھی, میری نماز ادا ہوئی یا نہیں؟ مفتی کا کام ہے فتویٰ دینا. تو غرض یہ کہ مدارس میں دین پڑھایا جاتا ہے, دین سکھایا جاتا ہے, اسی غرض کے لیے مدارس قائم کیے جاتے ہیں. اور دین کے سامنے جو نئے تقاضے آئیں گے اور ان نئے تقاضوں کو حل کرنے کے لیے متباہر علماء کو ادا کرنا ضروری ہے. انہی مدرسوں سے ایسے عالم پیدا کرنے کی کوششیں ہوتی ہیں جو آج کے زمانے کے پیدا ہونے والے تمام نئے مسائل کو حل کرنے کی صلاحیت رکھتے ہوں, ان کا علم اس درجے کا ہو, ان کی سوچ اس درجے کی ہو, ان کے اندر قابلیت اس درجے کی ہو کہ وہ نئے پیدا ہونے والے مسائل کو حل کر سکے, اس غرض کے لیے مدد. اور ان مدارس میں یہ جلسے اس مقصد کے لیے ہوتے ہیں تاکہ مسلمان جمع ہوں اور وہ یہ سمجھیں مدرسہ کیا ہے اور مدرسے سے پیدا ہونے والے افراد کس قسم کے ہوتے ہیں, ہم جہاں یہ مالی امداد کرتے ہیں وہاں کیسا پروڈکٹ تیار ہو رہا ہے, اسی غرض کے لیے مدارسی جلسے ہوتے ہیں. تو میرے بھائیوں, یہ جو منتشر قسم کی باتیں اس وقت اس 1 گھنٹے میں عرض کی گئیں, ان باتوں کو انشاءاللہ یاد رکھیں گے. اللہ جل شانہ مجھے بھی ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے. بس 2 حدیثیں میں سنا کر بات ختم کرتا ہوں. ایک حدیث اللہ جل شانہ کی ذات عالی کے متعلق ہے اور ایک حدیث ہماری اگلی زندگی کے بارے میں. بخاری میں حدیث ہے, فرمایا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, ما احد اصبر من اللہ, دنیا میں صبر سارے کرتے ہیں, بیٹے نے غلطی کی باپ برداشت کر لیتا ہے, بیٹے نے غلطی کی ماں برداشت کر لیتی ہے, بیوی نے غلطی کی شوہر معاف کر دیتا ہے, شوہر نے غلطی کی بیوی بھی معاف کر دیتی ہے, غرض یہ کہ بھائی نے غلطی کی بھائی معاف کر دیتا ہے, شاگرد غلطی کرتا ہے استاد معاف کرتا ہے, کوئی نرم مزاج ہوگا تو بار بار معاف کرے گا. لیکن اللہ کے نبی علیہ السلام ارشاد فرما رہے ہیں, اللہ سے زیادہ معاف کرنے والا اور اللہ سے زیادہ برداشت کرنے والا کوئی نہیں ہے. کتنی مرتبہ دیکھتے ہیں وہ میرا بندہ آنکھ غلط چلا رہا ہے, اللہ کو طاقت ہے آنکھیں چھین لے مگر صلح نہیں کرتے. کتنی مرتبہ دیکھتے ہیں میرا بندہ کمانے میں غلطی کر رہا ہے, اللہ پکڑ نہیں فرماتے. ما احد اصبر من اللہ, اللہ سے زیادہ صبر کوئی نہیں کرتا, اللہ سے زیادہ برداشت کوئی نہیں کرتا. تم کتنے ہی نرم مزاج ہو, کتنے ہی برداشت کرو گے, اللہ سے زیادہ نہیں کر سکتے. یا اللہ ہی اور حضور فرما رہے ہیں, ما احد اغیر من اللہ وما احد اصبر من اللہ, اللہ سے زیادہ باغیرت کوئی نہیں ہے اور اللہ سے زیادہ صبر کرنے والا کوئی نہیں, برداشت کرنے والا کوئی نہیں. دیکھتا ہے میرے بندے میرے حکموں کو توڑ رہے ہیں, اس کے باوجود کہتے ہیں کہ پرواہ چل میری بندے چل میرے ہی بندے. جس اللہ کی عظمت یہ ہے, اس سے زیادہ برداشت کرنے والا کوئی نہیں, اسی اللہ کو ہم اپنا اللہ مانتے ہیں اور اسی اللہ کا تعارف کراتے رہیں گے اور اسی اللہ کا نغمہ گائیں گے اور اسی اللہ کے ذکر زبان پر رہے گا
اور اسی اللہ کی تعریف کریں گے اور اسی اللہ کی طرف مخلوق کو بلائیں گے، اور جب تک زندہ رہیں گے تب تک اسی اللہ کا تعارف کرائیں گے، یا اللہ تقبل منا. دوسری حدیث فرمایا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر فرمایا، لوگوں تم سے پہلے اس دنیا سے رخصت ہونے والا، ایوہ الناس انی فرضتکم علی الحوض، لوگوں میں تم سے پہلے رخصت ہو جاؤں گا اور حوض کوثر پر تمہارا انتظار کروں گا. اور ساتھ فرمایا وانی مکاثر بکم الامم، جب ساری امتیں میدان حشر میں جمع ہو جائیں گی تو میں تمام امتوں کے سامنے فخر کروں گا، باقی امتوں کے لوگ ظالم، باقی امتوں کے لوگ گنہگار، باقی امتوں کے لوگ بدکار ہوں گے، میں اپنی امت کو فخر کروں گا، دیکھو میری امت کی کیسے اعمال والے، کیسے اخلاق والے، کیسے کردار والے، کیسے گناہوں سے بچنے والے، کیسے اللہ کو راضی کرنے والے، میں فخر کروں گا تمہارے ذریعے سے باقی امتوں پر، مگر خبردار تو اس حال میں میرے پاس مت آنا کہ تمہاری وجہ سے مجھے وہاں شرمندگی اٹھا دوں. خبردار آ حالت ویتون کہ تہن سی تھی میں تک گراو کر، یہ ہے آپ کی امت دیکھی کیسے. یہی وہ مضمون ہے جس کو ڈاکٹر اقبال نے کہا تھا، تو غنی ازہر دو عالم من فقیر، روز محشر عذر ہائے من فقیر، تو اگر بینی حساب ام ناگزیر، از نگاہ مصطفیٰ انہا بغیر. یا اللہ اگر آپ کا حساب لینا ہی ہے، ضرور لینا ہے، تو مگر حضور کے سامنے میرا حساب نہ لیں، اس لیے کہ نبی کے سامنے جب میرا حساب لیا جائے گا حضور سوچتے ہوں گے اقبال نہ جانے کیا کیا اعمال لے کر آیا ہوگا، یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے، تو مجھے اپنا تو نہیں مگر حضور کو جو شرمندگی ہوگی وہ مجھ سے برداشت نہیں ہوگی. میرے بھائی ہم عہد کر کے اٹھیں گے انشاءاللہ اگلی زندگی میں ایسی بنائیں گے کہ قیامت کے دن اللہ کے نبی خوش ہو جائیں، ہاں جیسے باپ خوش ہوتا ہے میرے بیٹے نے زبردست نمبر لائے ہیں، ایسے ہمارے نبی خوش ہو جائے کہ میرا امتی شاندار زندگی لے کر کے آیا ہے. اس غرض کے لیے بیٹھنا چاہیے اور آئندہ ایسی زندگی بنانے کا ارادہ کرنا چاہیے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.